اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. آقا کا بہت بڑا مقام ہے عقل سے باہر, عقل سے باہر, سے عقل میں نہیں آتا. کہا من اسرت علیہ حاجتہ, کسی کو کسی مشکل پیش آئے, کوئی مصیبت, کوئی حاجت, اس پہ سخت ہو گیا, وہ کام نہیں ہوتا ہے, فلیکثر علیہ بالصلاۃ, وہ کثرت سے میرا نام لے, میرا درود پڑھے, کہ خدا رخ دے گا تم کو. جب میرا نام لوگے خدا دیکھے گا یہ محمد محمد کہتا ہے, سبحان یہ محمد محمد کہتا ہے, یہ صلی اللہ کہتا ہے, ان کا نام لیتا ہے. بتاؤ کتنا مقام ہے ان کا نام سے. من اسرت علیہ حاجتہ. اور دوسری حدیث میں تم فی الہموم والغموم وتکسل الارزاق, غم اور مصیبتیں دور ہوں گی اگر کسی نے کثرت سے درود پڑھا, اور رزق خدا فراخ کر دے گا. خدا ہم کو آپ کو توفیق دے. خدا جب تک غنی نہ کرے انسان غنی ہو کے بھی ذلیل ہو سکتا ہے. خدا اگر غنی کرے تمہارے پاس کچھ بھی نہیں, منٹوں میں غنی کر دے, جب چاہے دے دے, جب چاہے لے لے, ملک جس کو دے دے یا جس سے لے لے. قرآن میں ہے تو عز و منتشا و تو ذل و منتشا بیدک الخیر مالک الملک توتی الملک منتشا و تنزع الملک من منتشا. قرآن کے حساب سے سوچنا چاہیے اور آقا کی حدیث سے جیسے ایسے سوچنا چاہیے. اب خود نہیں سوچنا چاہیے مجھے فلانے نے کیا, فلانے ملک لے لیا, فلانا ملک لے لے گا, فلان کے پاس طاقت ہے. سب کے پاس طاقت ہے, لیکن خدا کے پاس جو طاقت ہے وہ کسی کے پاس نہیں. اور خدا نے جو طاقت نبی کریم کو دی ہے کائنات میں ناممکن ہے کسی کے پاس ہو. ہاں وہ طاقتیں نہیں یاد ہو, یہی طاقتیں یاد ہیں. یہ تو دھوکہ ہے, کوئی طاقت نہیں, یہ تم کو تنبیہ کرنی ہے. کیسی مصیبتیں آئیں پھر معجزے دیکھو. اگر تم نے خدا کو رسول کو دل سے مانا ہے تو پھر یہ چیزیں خدا رسول پہ یقین دلاتی کہ نہ ہونے والے کام, ناممکن, کوئی وسیلے نہیں تھے, کام ہو گئے. جیسے فرعون خدا بنا تھا, سب پر حاوی تھا, ہاں جی, خدا نے ناممکن کام کر دیا, نہ جنگ ہوئی نہ کچھ ہوئی, پھر خود ہی سمندر میں چلا گیا ساری فوج کو لے, خود بخود ہی خدا نے اس کو ایسا اندھا کر دیا. اس کے موسیٰ علیہ السلام جا رہے رستہ تو میں بھی جاؤں, یہ پتہ نہیں یہ رستہ رحمت والا ہے جو خدا رسول کو مانتے, جو نہیں مانتے رحمت والا رستہ مصیبت بن جاتا ہے. کسی کے لیے ملک مصیبت, کسی لیے ملک عذاب, کسی کے لیے ملک رحمت. تو جو خدا سے رابطے نہیں توڑتے, نبی سے محبت نہیں چھوڑتے, ان کے ہر حال اچھے رہتے. یعنی کہ امیر ہو گیا اب خدا کے رابطے کی ضرورت نہیں ہے. ضرورت ہے, ضرورت ہے. ہر اسلحہ ہو گیا کسی کی ضرورت نہیں ہے, اسلحہ سے وہ سب کو زیر, یہ نہ کہا کرو. سیکنڈوں میں کچھ ہو جائے, دیکھا نہیں ایمان میں سے ایران میں سیکنڈ میں کیا ہو گیا, ادھر نہیں ہو سکتا, ہر جگہ ہو سکتا. تو ہم کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. اور ان مسلمانوں کو جن پہ مصیبت آئی ہے, اگر امتحان ہے خدا دور کرے, اگر کسی مصیبت کی وجہ سے, گناہوں کی وجہ سے خدا کی ناراضگی, خدا ان کو توفیق دے خدا سے وہ معافی مانگ لیں. ہاں تو یہ چیزیں یاد رکھنی چاہیے, کیونکہ نبی کریم نے ہم کو جو تعلیم دی یہی دی ہے, قرآن نے بھی یہی دیا ہے. وما اصابتکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, تم جو مصیبت تم پہ آتی ہے, پریشانی آتی ہے, تم نے خود یہ مصیبت اپنے ہاتھوں سے کی ہوتی, اس وجہ سے آتی, تمہارے عملوں کی وجہ سے. ویعفو عن کثیر, اور کثرت سے ہم معافی دیتے ہیں. اگر اعمال کے حساب سے پکڑیں تو فرمایا ما ترک علی ظہرہا من دابہ, زمین پر کوئی چلنے والا نظر نہ آئے کہ کس سے گناہ نہیں ہوتا. تو یہ خدا سے رابطہ نہیں توڑنا چاہیے. ہاں جب انسان آسودہ حال ہو جاتا ہے نمازوں کو چھوڑنا شروع کر دیتا ہے, مسجد میں جانا شروع چھوڑ دیتا ہے, پارکوں میں گھومنا اور گانے سننا. خدا نے یہ گانے سن دیے, گانے سنیں آپ, اس سے فسق و فجور پیدا ہوتا ہے. یہ گانے اولیاء اللہ کہتے ہیں کہ تجلب الزنا, ایک زنا کا سبب بنتے ہیں گھروں میں. ہاں یہ اچھی چیز تو نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے دل ایمان والے بنائیں, جو ایمان کے تقاضے کے خلاف ہیں, خدا کرے ہم کو آپ کو نفرت پیدا ہو جائے. صحابہ نے پوچھا آقا جی کیا ہم ہلاک ہوں گے ہمارے پر اگر صالحین اچھے لوگ, کہا تب بھی ہلاک ہوں گے, اذا کثر الخبث,
اگر گناہ زیادہ ہو جائیں تو صالحین کے ساتھ ہی ہلاک ہو جاؤ گے. پھر صالحین اپنی نیت پہ اٹھیں گے. کھلم کھلا یہ گانے لگانے چاہیے, کھلم کھلا لکھنا چاہیے فرمائشی پر قرآن مجھے فلانی کی گیت سنا, فلانے کا سنا. ایسے نہیں کرنا چاہیے. یہ سخت بے حیائی ہے کہ جس نے کلمہ پڑھا اس کو اتنا بے حیا نہیں ہونا چاہیے. جس چیزوں کا نقصان بتایا اس دین دنیا کا نقصان سے ہوتا ہے. یہ چیزیں انسان کو فواہش اور بے حیائی میں لے جاتی ہیں. بعض شاعر ان گانوں کی وجہ سے غرق ہوا حدیث کے تفسیروں میں آتا ہے. یہ کوئی معمولی چیز تو نہیں ہے. انسان کے اندر مادہ ایسا ہے کہ یہ اس میں پھر آگ لگتی ہے, پھر اس کے خیالات خراب ہوتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں لڑکی بھاگ گئی, لڑکا بھاگ گیا, بہن قتل ہو گئی, ماں بھاگ گئی, چار بچوں کو چھوڑ کے بھاگ گئی, تو آزادی کی نا, پابندیاں چھوڑ دی نا. آقا جی رحمت اللہ عالمین ہے, گھر میں ٹیویاں لگا دیں, پردے اور بے آپس میں چھوڑ دیے, ذرا کسی تعلق ہو, میری بہن بھائی ہے. خدا سے نے کہا ذرا تعلق بہن بھائی محبت ہو جائے تو ایک دم پردے اٹھا دو. سکے بھائی سے عورت پردہ کر اس سے. ایک صحابی نے پوچھا رسول اللہ کیا عورت خامند کے بھائی سے پردہ کرے؟ کہا الحمو موت, موت ہے بھائی دوسرے بھائی کی عورت کے لیے. ہر کسی کو ایسے نہیں کرنا چاہیے. اگر بھائی بہن بنائے تو پردے کے اندر سے بنا, کوئی ان کی مصیبت کبھی کام آ جاؤ. یہ تھوڑے تم سے کھلا بولو, کھلا ہنسو, اس کو گھر میں کھلا بیٹھو, کھلا چلو, ایسے منع ہے. آپ کسی کو بھائی بنا سکتے ہیں, بہن بنا سکتے ہیں, بیٹی بنا سکتے ہیں, لیکن بیچ میں کچھ حدودیں ہیں وہ رکھیں. وہ تمہارے کام آئے تم ان کے کام آئے, گھر کھانا کھا سکتے ہو, جا سکتے ہو, لیکن وہ علیحدہ عورتیں, مرد علیحدہ, گھل مل کے نہیں بیٹھنا. ہاں تو احتیاطیں کر. پھر بھی اس میں بہت کچھ وضاحت میں نے کی جتنا مجھے سمجھ آتی ہے. میں تو اپنے کو عالم نہیں سمجھتا ہوں. انسان خدا نبی کے سامنے عالم ہو سکتا ہے؟ جتنا پتہ ہے باقی علم کو اللہ جانے سمندر ہے. اسی جو غلطی کروں اللہ سے معافی مانگتا ہوں اور دعویٰ نہیں کرتا. میری باتیں ہوں تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. حدیث میں واقعہ آیا نہیں آیا قرآن میں. اکثر میں باتیں کرتا ہوں, ٹھوس کرتا ہوں, جو قرآن اور حدیث سے بال اتفاق ثابت ہوئی ہوں. آقا کی عظمت جو بال اتفاق ثابت ہوئی, ایسی باتیں کرتا ہوں. جیسے بعضے باتیں ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق, لیکن میں بے اتفاق قرآن سے ثابت کرتا ہوں ان باتوں کو, وضاحت سے قرآن میں, کہ موسیٰ علیہ السلام خدا سے ہم کلام ہونے گئے تو خدا نے کہا زمین پہ جوتے سے مت چلو, ابھی تم کلام کرنے آ رہے ہو, ابھی کلام کیا نہیں ہے, تم نے سامنا میرا کرنا, ان جوتوں کو اتارو. آج سنا دوں, فخلا نالیک, اے موسیٰ جوتے اتارو, انکا بالواد المقدس طوا, تم ایک پاک زمین پر پیر رکھ رہے ہو جس میں تم نے ابھی ہم کلام ہونا ہوئے نہیں ہو. اور نبی کریم کی عظمت اور لاڈ پیار خدا کے ہاں, جوتے سمیت نماز پڑھتے تھے, اللہ سے ہم کلام ہوتے تھے. کوئی بولے کہ ایسی عظمت کسی کو عطا ہوئی ہے؟ اور ان کی امتی کے لیے سنت ہو گیا, ایک نبی جوتے سے کھڑا نہیں ہو سکتا. نبی کا امتی جوتے پاک ہو, سنت سے جوتے سے نماز پڑھنا, پاک جوتا ہو. لیکن آج کل رطوبت ہے, پانی ہے, تو احتیاط کرنا چاہیے. بس جوتے سے نماز پڑھنی, نئے جوتے ہو تو نماز پڑھا کرو کچھ دن, جب رطوبت ہو پھر چھوڑ دو. تو کتنی ہے مطلب مثالی ہے, میں باتیں ٹھوس سے کرتا ہوں, لیکن پھر بھی انسان بھول جاؤں علم سمندر یا کوئی وضاحت میں کمی بیشی رہ جائے, اس کی تحقیق کر لیں. خدا ہم کو تم کو یہ نیت اور عقیدہ مضبوط کرے کہ ہم نیت کے اور عقیدے کے مضبوط ہو جائیں خدا رسول کی محبت میں. باقی عمل میں کمی بیشی ہو جائے معاف ہو جاتی ہے اگر نیت مضبوط ہے. اگر نیت اچھی نہیں ہے تو عمل سب بیکار, اچھے برے سب کچھ فائدہ خاص نہیں ہوتا. انما الاعمال بالنیات, چاہے اعمال ہوں اس کی بنیاد نیت کی دیکھی جائے گی. نیت کیا تھی؟ ایک مصیبت کی میرا نظر سے پڑتا ہے, جب مصیبت چلتی جاتی نماز چھوڑ دیتا ہے, اس کی نماز فائدہ دے گی؟ اسی آگنج کے بعض آدمی کی نماز رائے کے برابر فائدہ نہیں دیتی. کیوں نہیں دیتی؟ وہ مصیبت کی وجہ سے پڑتا ہے کہ اس کی نیت ٹھیک نہیں ہوتی ہے. اور جس کی نیت نماز حج روزہ کم سے تبدیلی آتی ہے, فرمایا ملم تنہا سنا تو انل فاشا من کر فلا صلا تلا, جس کی نماز کو بدلے نہ, اس کو بے حیائی سے نہ روکے,
اور برے کاموں سے نہ روکے. آقا جی کہتے ہیں فلا صلاۃ لہ, اس کی نماز نہیں ہے. پڑھی بھی ہے تو نہیں پڑھی, کہ اس میں یہ اثر کیوں نہیں آیا. نماز پڑھا تو وہی گانے بھی نہیں چھوٹے, نماز پڑھا تو جھوٹ بھی نہیں چھوڑا, نماز پڑھا تو ماں باپ کو بھی تنگ کیا. یہ نماز ہے تمہاری, نماز تو منع کرتی ان چیزوں سے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, قرآن کی آیت میں بھی یہ نماز روک دیتی ہے برے کاموں سے اور بے حیائی سے. حج کیا, سب کچھ کیا ہے جی, تبدیلی نہیں آئی, وہی کی وہی حالت ہے. نبی کریم کی حکمن سنت کو بھی نہیں قبول کیا اس نے. نبی کریم جس چیز میں رغبت کریں کریں, چاہے حکم نہ بھی کریں, ان کے وہ کام کرنے چاہیے کہ آقا نے کیے, لیکن جس چیز کا حکم کریں گنجائش نہیں ہے. داڑھی کے متعلقہ کس شوار بے واف اللہ, مونچھوں کو کاٹا کرو, داڑھی کو بڑھایا کرو. تم کو اس سے کیا مطلب ہے, فلانے نے داڑھی رکھی تھی نہیں رکھی تھی, فلانے نے داڑھی رکھ کے غلط کام کیا تھا. تمہارے رابطہ نبی سے رکھ رہا, تم نے ربی کی بات مانی, تمہاری نیت نبی ہے, تم ایسی باتیں کیوں کہتے ہو سکھوں نے داڑھی رکھی ہے. بے ادبی کرتے ہو, بےہودے ہو, کافر ہوتے ہو, نبی کی بات کی اہمیت گراتے ہو. تو یہ اہمیت گرانی نا ایسی بات کرنے. نبی کا نام جس میں آ جائے, مسواک میں آ جائے, سن ہو جاؤ. کر سکتے تو ٹھیک ہے, نہیں کر سکتے ہو تو بولو اللہ ہماری کمزوری دور کرے. شرمندگی ہونی چاہیے, بے حیائی سے نہیں بولنا چاہیے. ایک آدمی گناہ کرتا ہے شرمساری بھی رکھتا ہے, اس کی بخشش ہو سکتی ہے. ایک آدمی غلط کام کرتا ہے لیکن جرت سے بولتا ہے, یہ تو بے حیا ہے. اس میں ایمان یا نہیں ہے یا ایمان چلا جائے گا, جو بھی ختم ہو جائے گا. کیونکہ حیا کا ایمان سے جوڑ ہے, جس میں ایمان ہوتا اس میں حیا ہوتی ہے. اس کو خدا رسول سے حیا نہیں تو ماں باپ سے استاد سے کہاں حیا ہوگی. الحیا من الایمان, سرکار نے کہا حیا ایمان والے میں ہوتی ہے اور ایمان سے ہے. الحیا لا یاتی الا بخیر, جس میں حیا ہوتی اس میں خیر ہی خیر ہوتی ہے. تو خدا تعالی ہمیں ایمان والی, ایمان والا دل نصیب کرے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدا کرے محبت اور عظمت دل میں اترے, زبان تک نہ رہے. اور ہم آپ کو کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.